کہ انسان کا جو ضمیر ہے، اس کا جو دل ہے، یہ صحیح فتویٰ دیتا ہے. بسا اوقات حضور سے کوئی صاحب کوئی سوال پوچھتے تھے، مسئلہ پوچھتے تھے، یہ میں کروں یا نہ کروں، تو آپ فرماتے تھے استفتح قلبک، اپنے دل سے فتویٰ لے لو. لیکن یہ خطاب بظاہر عام ہے، لیکن عام نہیں ہے، خاص ہے. یہ انہی لوگوں کے لیے ہے جن کے دلوں میں نور ایمان موجود ہے، جن کے دلوں میں یقین ہے، جن کو کہا گیا ہے دل زندہ، مجھے یہ ڈر ہے دل زندہ تو نہ مر جائے.